अस्सलाम वालेकुम। दिन भर की अहम खबरों और तज्जियों के साथ आज 7 बजे में मैं हूं आपके साथ आसमा इकबाल। कहानी का आगाज नाजरीन बरतरी के गुरूर और खित्ते में चौहदराहट के तकब्बुर से 1974 में स्माइलिंग बुद्दाह के नाम से होता है, जब भारत ने पोखरान में एटमी धमाका करके अपने अज़ाइम का इजहार किया। जवाब में पाकिस्तान के पास दो ही ऑप्शन थे, या तो वो भूटान या मालदीव बनकर भारत के चरण छूता या फिर एटमी सफर के आगाज का मुस्कुराते बुद्दाह की मुस्कुराहट छीन लेता। पाकिस्तान ने इज्जत और खुद मुख्तारी का दूसरा मुश्किल और कठिन रास्ता चुना। जुल्फकार अली भुट्टो ने एटमी प्रोग्राम का आगाज किया और कहा कि हम घास खा लेंगे लेकिन एटम बॉम्ब जरूर बनाएंगे, और फिर पाकिस्तान ने खामोशी के साथ जौहरी कुव्वत बनने का आगाज किया। भारत बड़ा और बावसाइल मुल्क था, उसकी रफ्तार तेज थी। उसने 24 बरस बाद ऑपरेशन शक्ति के कोड नेम से पोखरान में एक साथ 5 एटमी धमाके करके बाकायदा एटमी कुव्वत होने का ऐलान कर दिया। 11 और 13 मई के इन एटमी धमाकों से खित्ते में ताकत का तवाजुन एकदम भारत के पलड़े में चला गया और पाकिस्तान शशो पंच में मुब्तला हो गया। फैसला कौन लम्हात आ चुके थे। दुनिया पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम के हवाले से जानती तो थी, लेकिन पाकिस्तान ने कभी ऐलान नहीं किया था, और अब वक्त आ चुका था। कामयाब धमाकों के बाद भारत का लबो लहजा बदल चुका था। उस वक्त के भारतीय वजीर जसवंत सिंह का इंटरव्यू रिकॉर्ड पर है कि अब हमारे लिए पाकिस्तान तो किसी शुमार में ही नहीं, हमारा मामला तो चीन के साथ है। उस वक्त बीजेपी के तर्जुमान करण शर्मा ने धमकाते हुए कहा कि अगर पाकिस्तान ने भारत मुखालिफ पॉलिसियों से इन पॉलिसियों से तर्क नहीं किया इन पॉलिसियों को, तो अब उसे इंडिया के गजब का सामना करना पड़ेगा। नाज़रीन, ये जो बयानात थे ना, इन्होंने बहुत ज्यादा तकब्बुर जिनसे झलकता था कौम को मजीद परेशान कर दिया। मैं पाकिस्तानी कौम की बात कर रही हूँ। जैसे जैसे वक्त गुजर रहा था, कौम का उबाल बढ़ता जा रहा था। आदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास अपनी जगह, लेकिन भारत से दबना पाकिस्तानियों को किसी तौर मंजूर नहीं था। गैलेप पाकिस्तान की जानिब से उस वक्त किए गए एक सर्वे के मुताबिक 70% पाकिस्तानी एटमी तजुर्बात करने के हक में थे। दूर समंदर पार से अमरीकी सदर बिल क्लिंटन अलग तरगीबात दे रहे थे। धमकियां भी मिल रही थी कि खबरदार पाकिस्तान ये धमाके हरगिज ना करे। ये सियासी अस्करी क़यादत का असल इम्तिहान था। नाजरीन, के इस्लामाबाद में वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और GHQ रावलपिंडी में जहांगीर करामत सीपा सालार थे, और फिर सियासी अस्करी क़यादत ने सारी तरगीबात को लात मारकर इज्जत और गैरत की राह अपनाई। 28 मई की सपहर पाकिस्तान ने भारत के 5 धमाकों के जवाब में 6 धमाके करके उसका तकब्बुर चागी के पहाड़ों में बिखेर कर रख दिया। इस इम्तिहान में कामयाबी का सेहरा उस वक्त के वजीर आजम नवाज शरीफ और जहांगीर करामत के साथ साथ पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी और कदीर खान लेबॉर्ट्रीज को जाता है। साथ ही साथ वो मजदूर भी सल्यूट के मुस्तहिक हैं जिन्होंने इन धमाकों के लिए चागी की सुरंग में सीमेंट की 6000, रेत की 12000 बोरियों से धमाके के लिए एक बंकर बनाया था। इस कौमी खिदमत में ट्रक चलाने वालों से लेकर नाज़रीन साइंसदानों को चाय के कप थमाने वालों तक सब मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं, और हर उस सियासी कारकुन के लिए भी तहसीन बनती है जिसने एटमी धमाकों के हक में आवाज बुलंद करके हुकूमत का साथ दिया। आज वही अजीम दिन है। कौम को यौम तकबीर की मुबारकबाद देते हैं। साथ ही साथ आज हम अपने पैनल से इस मुबारकबाद से जुड़े सवालात भी रखेंगे कि 27 बरस पहले एटमी धमाकों का फैसला आज दुरुस्त साबित नहीं हुआ। मैं ये भी डिस्कस करना चाहूंगी आज के शो में कि हमने दिफा तो नाकाबिल तस्कीर बना लिया, लेकिन माशी महाज पर कमजोर क्यों पड़े, और ये कि मौजूदा मईशत को इतना तवाना कैसे किया जा सकता है कि बैरूनी खतरात से निमटने के लिए प्लानिंग का वजन उठाया जा सके। और अजीब इत्तेफाक ये है कि जब हम मई 98 की बात करते हैं तो भारत में बीजेपी की हुकूमत ने एटमी धमाके किए और जवाब में मुस्लिम लीग की हुकूमत ने 6 धमाके किए। फिर मई 25 में जब भारत ने हमला किया तो यहाँ और वहाँ यही कॉम्बिनेशन था, वहाँ बीजेपी की हुकूमत थी और यहाँ मुस्लिम लीग नून की। इन सारी चीजों को डिस्कस कर लेते हैं। पैनल आज हमारे साथ कौन है? आज हमारे साथ मौजूद हैं जी ताहिर नईम मलिक साहब, सीनियर तज्जियाकार हैं, आप देख सकते हैं इस्लामाबाद स्टूडियोज में हमारे साथ तशरीफ रखते हैं। नसीम सिद्दीकी साहब वैसे हमें लंदन से ज्वाइन कर रहे होते हैं, लेकिन आजकल चूंकि पाकिस्तान में मौजूद हैं तो इस्लामाबाद स्टूडियोज में आप इन्हें देख सकते हैं। नवीद नसीम साहब सीनियर तज्जियाकार हैं, आज पहली बार हमारे प्रोग्राम में शिरकत कर रहे हैं। हमारी दरखास्त पर सीनियर तज्जियाकार हैं, उन्हें वेलकम करते हैं। और मुझे ज्वाइन किया है जी लाहौर से सीनियर तज्जियाकार आजम मलिक साहब ने, जो कि वीडियो लिंक पर आप देख सकते हैं हमारा साथ दे रहे हैं। बहुत शुक्रिया आप तमाम साहिबान का। ताहिर नईम साहब, सवाल मेरा वही कि अभी जो मई 2025 में हुआ, उससे पहले जो मई 2098 में हुआ था, उसने सही साबित नहीं कर दिया कि वाकईतन अगर उस वक्त हमने ये ना किया होता तो आज मई 2025 में हम ये ना कर सकते। देखिए, एक तो बात ये कि कन्वेंशनल जो रवायती मिलिट्री बैलेंस है, हथियार है, अफवाज हैं, उसके साथ जब अनकन्वेंशनल महाज पे इंडिया तरक्की करने लगा और उस 1974 में तो भुट्टो साहब ने भांपा, और जो दुनिया के
चंद मकबूल तरीन फिक्रों वाली प्रेस कॉन्फ्रेंसें हैं, वो उनमें उनका शुमार होता है। और उन्होंने इमीडिएट रिस्पॉन्स देने के बजाय, उस वक्त वो मुल्तान में थे, तो इंटरनेशनल मीडिया राब्ता कर रहा था, तो लाहौर गवर्नर हाउस में अगले रोज का टाइम दिया गया और वो एक बड़ी तारीखी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। उसके बाद हमारी अफवाज पाकिस्तान, हमारे साइंसदान एटमी और हमारी सियासी जमात खा वो और कोई भी हुकूमत हो, जनरल ज़िया-उल हक की, जुल्फ़िकार अली भुट्टो के बाद हुकूमत आई, उनकी कंट्रीब्यूशन है, मियाँ नवाज शरीफ की, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की, आज हम इस काबिल हैं कि हमारी डाइवर्सिफाइड न्यूक्लियर कैपेबिलिटी है, लॉन्ग रेंज मिसाइल्स हैं और टेक्निकल जो उसको की लॉन्चिंग है वो मरीन्स वो हो सकती है, बरी और फिजाई तरीके से भी हम ये लॉन्च कर सकते हैं। और जो मॉडर्न वार है, अगर उस वक्त ये ना किया जाता, मैं समझता हूँ कि जो अब जंग हुई है वो जंग एयर स्ट्राइक कैपेबिलिटी की है, वो ड्रोन्स की है, वो मिसाइल रेंज की है, वो टेक्नोलॉजी की है, और वो जो इन्फेंट्री और आर्टिलरी की जंगें हैं वो अब ज्यादातर आपको तारीख में लगेंगी। तो ये दुरुस्त फैसला है। ये साबित क्या करता है, जो आपने बड़ा अच्छा इंट्रोल दिया है और मईशत को लिंक किया, तो साबित ये करता है कि देखें, जब हम यकसू हों, दो तीन चीजों में हमारी कौम यकसू है, एक एटमी प्रोग्राम, दूसरा हमारे पाक चीन ताल्लुकात, बिल्कुल, और इस तरह की और जो सी पैक और दूसरे प्रोजेक्ट हैं, तो हमें अल्लाह ताला की मदद की शामिल करम होने के बाद कामयाबी मिलती। अगर हम माशी मैदान में भी इस्लाहत के एजेंडा से यकसू हो जाएं, तो वो डाइवर्सिफाई करें, टैक्स नेट को बढ़ाएं और आम आदमी को रिलीफ देने के लिए बजट में एक ऐसी चीजें शामिल करें, तो कोई शक, उसके लिए बेल्ट को टाइट करना पड़ेगा, उसके लिए शराफिया को कुर्बानी देनी पड़ेगी। तो वही जज्बा दरकार है कि जिसने हमें आज एटमी सलाहियत बनाया। और मुझे याद है उस वक्त मैं तालिब इल्म था कि जब इंडिया ने ये न्यूक्लियर टेस्ट किए, तो जसवंत सिंह, अब वो फोत हो गए हैं और उनकी किताब भी है, वो CNN पे मैंने उनका इंटरव्यू सुना। उसका एक नुक्ता ये था, एक इंटरव्यू के बड़े पावरफुल वर्ड से, कि पाकिस्तान को रियलाइज करना चाहिए कि ताकत का तवाज़न, बैलेंस ऑफ पावर इज टिल्टेड टुवर्ड्स इंडिया। वो एक बहुत बड़ी थ्रेट थी। तो पाकिस्तान ने उस वक्त, मियां नवाज शरीफ को भी क्रेडिट हमें देना होगा, क्लिंटन अपनी किताब में लिख चुके हैं कि हर तरह दुनिया को पता चल गया, आर्मी ताकतों को, कि अब पाकिस्तान एटमी धमाका करने चला है। हर तरह की तरगीबात दी गई। ठीक हो गया। यहाँ हमारी शराफिया में बहुत सारे लोग थे, कैबिनेट मिनिस्टर से लेके और मीडिया पर्सनैलिटीज, जो कह रहे थे नहीं आप ना करें कोई न्यूक्लियर टेस्ट, लेकिन एक डिसीजन लिया, अल्लाह ताला ने हमें कामयाबी दी। और इसी तरह की मैं समझता हूँ कि हिकमत अमली से हम दीगर मैदानों में भी कामयाबी हासिल कर सकते हैं। ठीक हो गया, बिल्कुल जबरदस्त हो गया। लेकिन जहां आपने क्लिंटन की किताब का जिक्र किया, तो क्लिंटन को लेकर नाज़रीन आप सभी जानते हैं कि ये भी कहा जा रहा है कि क्लिंटन ने ज़ाहिर है उसको पाकिस्तान को ये कहा था कि जी आपको माशी तौर पर हम मुस्तहकम कर देंगे, खत्ते की एक बड़ी ताकत बना देंगे। मैं नसीम साहब आपकी तरफ आना चाहूंगी। एक मकतब फिक्र ऐसा है, बहुत सारे पढ़े लिखे दानिश्वर भी ऐसे हैं जो कहते हैं जी कि पाकिस्तान ने उस वक्त जो क्लिंटन की तरफ से ऑफर किया गया था उसको ठुकरा के जापान बनने का जो मौका है उसको ज़ाया कर दिया। नहीं, इसमें जापान बनने का मौका ज़ाया नहीं कर दिया। देखिए, जो उस वक्त फैसला पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने और अफवाज पाकिस्तान ने किया था, वो बेहतरीन फैसला था, क्योंकि वो पाकिस्तान के सर्वाइवल का मामला था। और उसका रिजल्ट अब निकला है जो सबके सामने आ गया। और ये जब जंग की बात आती है, या जिस तरह अभी मुंह तोड़ जवाब दिया है भारत को, तो हम तो 25 साल से जो है वो टेररिज्म के खिलाफ जंग लड़ रहे हैं। भारत को इस चीज का पता ही नहीं था कि हमारे, हम वो कौम है ना कि हमारी चीज पे कॉम्प्रोमाइज कर लेंगे। वही बात कि हम घास खा लेंगे, कोई बात नहीं, अगर हम माशी मैदान में हम जापान नहीं बन सके, लेकिन हम अपने दिफा पे कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे। जी बिल्कुल। लेकिन वो दूसरी बात ये है ना कि अवाम ने तो घास खा ली। अगर हुक्मरान और अशराफिया भी घास खा लेते ना, और ये करप्शन का नासूर जो खत्म हो जाता, तो उससे वाकई पाकिस्तान बहुत जो है वो फायदा उठा सकता था, मुआशी मैदान में बड़ी तरक्की कर सकता था। और थोड़ी हमारे मुल्क में जो पॉलिटिकल डिस्टेबिलिटी भी रहती है, उसकी वजह से भी मुआशी बहरान आते हैं। लेकिन अगर हम इसी के ऊपर फोकस करें कि ये जो 28 मई के हवाले से बात हुई, जब भुट्टो साहब ने ये फैसला किया, डॉक्टर अब्दुल कदीर खान पाकिस्तान आए, उसके बाद ज़िया-उल हक हो गए, या गुलाम इसाक खान हो गए, या जनरल करामत हो गए, नवाज शरीफ हो गए, तमाम लोगों ने यकसुई के साथ
पाकिस्तान की बेहतरी के लिए एक फैसला लिया। उस वक्त बहुत बड़ी बड़ी ऑफरें थी जिनको ठुकराया गया और एक सॉवरन स्टेट होते हुए एक फैसला किया गया, और उस फैसले ने आपको वो जो बैलेंस ऑफ पावर जिसका ताहिर मलिक साहब ने जिक्र किया ना, वो दुनिया में अब दुनिया इस वक्त मानती है। जो पाकिस्तान के खिलाफ बयानिया बनाया जा रहा था, टेररिस्ट हमारे साथ जोड़े जा रहे थे, अब दुनिया को पता चल गया कि ये एक मजबूत कौम है, मजबूत फौज मौजूद है और ये किसी भी बड़ी ताकत को जो है मुंह तोड़ जवाब दे सकते हैं। तो अब हमारा शुमार ये जो G8 हो रही होती है, G10 हो रही होती है, हमारे इस तरह के दुनिया के जो बेहतरीन शुरू के 8-10 ममालिक है उसमें हमारा नाम आता है। और इकोनॉमिकली भी अगर मौजूदा गवर्नमेंट जिस तरह पाक फौज के साथ मिल के जो SIFC है बेहतरीन डिसीजन ले और इस वक्त जो अल्लाह ताला ने मौका दिया है अगर उसको सस्टेन करें तो हमारे मौशी हालात अब बहुत बेहतर हो सकते हैं। क्योंकि जो भी इन्वेस्टर आता है, हमारी पहले भी प्रोग्राम्स में बातें होती रही, उनको सिक्योरिटी के मसाइल होते हैं, वो देखते हैं कि मुल्क सिक्योर है कि नहीं है। तो अब तो साबित हो गया कि पाकिस्तान की अफवाज पाकिस्तान की सरहदों की हिफाजत करना बहुत बेहतरीन तरीके से जानता है। तो अब इन्वेस्टमेंट भी आएगी, उसको सस्टेन करें, चीज़ों को बेहतरी के साथ आगे लेके जाए तो पाकिस्तान इंशाल्लाह मजीद तरक्की करेगा। ठीक है। अच्छा, जैसे मैंने अपने इंट्रो में भी ये जिक्र किया, मैं आपकी तरफ आना चाहूंगी नवीद नसीम साहब कि कॉम्बिनेशन जो है वो पाकिस्तान और भारत में उस वक्त एक जैसा था, तब भी बीजेपी थी, अभी बीजेपी है, तब भी इतना बड़ा एक इंसिडेंट जिसका आगाज दायरे जारियत का उस वक्त भी एक पाकिस्तान को कमजोर दिखाने के लिए भारत ने किया था और जवाब उसका नून लीग ने दिया था, अभी भी यही सारी चीजें। अच्छा, जब नून लीग की हम बात करते हैं ना नवीद नसीम साहब, तो कहा यह जाता है कि उस वक्त ये धमाके करना जो है बेशक मजबूरी रही होगी, सियासी मजबूरी रही होगी मुस्लिम लीग नून की, लेकिन वो उसकी बका के लिए एक बहुत बड़ी चीज बन गई। सर नवीद साहब। थैंक यू आसमा। देखिए, जहां तक आपने बात की है कि इंडिया में भी इस वक्त बीजेपी की हुकूमत है और 1998 में भी थी, पाकिस्तान में भी नवाज लीग की हुकूमत है और अब 1999 में भी थी, लेकिन एक चीज को आप समझे कि जो 1998 में बीजेपी की हुकूमत थी वो उतनी ज्यादा इंतहा पसंद नहीं थी जितनी इंतहा पसंद हुकूमत आज इस वक्त मोदी की। बीजेपी की हुकूमत के दौर में ही वहां से पाकिस्तान लोग आए। इसके अलावा सबसे बड़ी जो आप हमारे जो साथियों ने भी बात की, इस वक्त आप एक कंपैरिजन देखें पाकिस्तान का और इंडिया का। 1998 में इंडिया ने न्यूक्लियर धमाके किए, हमने उसके जवाब में 5 के मुकाबले में 6 धमाके किए। सबसे बड़ी बात जो सबसे दुनिया को सबसे ज्यादा इस वक्त नजर आ रही है कि हम लोग पाकिस्तानी बेशक इकोनॉमिकली वीक जरूर मुल्क है, लेकिन इस वक्त हम न्यूक्लियर कैपेबिलिटी रखने के साथ साथ एयरफोर्स की ऐसी कैपेबिलिटी रखते हैं जिसने दुनिया के जदीद तरीन राफेल तैयारों को मार गिराया है। अब दुनिया में पाकिस्तान को एक वीक इकोनॉमी होने की वजह से जरूर क्रिटिसिज्म का सामना करना पड़ता है, लेकिन दुनिया में पाकिस्तान अब इस वक्त वन ऑफ द मोस्ट सिक्योर नेशन के तौर पे जाना जाता है। हमारा मुल्क आज भी, हम इस वक्त अगर हमने इंडिया को मुंह तोड़ जवाब दिया है 10 मई को या उससे 2 दिन पहले भी, इसके बावजूद पाकिस्तान आज भी, पाकिस्तानी हुकूमत, पाकिस्तानी फौज, हमारी तीनों फोर्सेस उस तरह से इश्तियाल पसंद बयानात नहीं दे रही इस तरह से कि अभी भी भारत की तरफ से, मोदी की तरफ से आ रहे हैं, जो कि ये साबित करता है कि मोदी को अपनी हार जो है वो इस मौके पे जबकि उसके इलेक्शन आने वाले हैं वो उससे हजम नहीं हो रही बल्कि उससे बर्दाश्त नहीं हो रही। और ये जो लोगों का कहना है कि मोदी ऐसी डेस्परेट कोशिश कर सकता है कि वो पाकिस्तान के ऊपर एक और हमला करे जिसका उसको उससे भी बुरा जवाब दिया जाएगा, लेकिन आप एक दुनिया को ये भी नजर आ रहा है कि पाकिस्तान एक मैच्योर स्टेट है। पाकिस्तान न्यूक्लियर स्टेट होने के बावजूद इस वक्त पाकिस्तान की जो हिकमत अमली है वो इंतहाई आप क्या कह लें कि बहुत ही समझदाराना है, मुदब्बिराना है, अमन पसंद है, मुदब्बिराना है। पाकिस्तान की जो अप्रोच है इस इलाके में, साउथ एशिया में पीस को फरोग देने के लिए, उसमें पाकिस्तान इंडिया से 2 कदम आगे है। प्रोग्राम एक ब्रेक शामिल कर लेते हैं और जब हम बात करते हैं पाकिस्तान में माशी इस्तेहकाम की, तो सियासी और माशी इस्तेहकाम जाहिर है कि दोनों एक दूसरे के साथ जुड़े हैं, लाज़िम मलजूम है। और सियासी और माशी इस्तेहकाम के लिए, बानी PTI की रिहाई के लिए हम देख रहे हैं कि बैकडोर चैनल और खुले राबितों की बात हो रही है इस वक्त पाकिस्तान के अंदर। पाकिस्तान को इस वक्त सियासी और माशी अदम इस्तेहकाम के साथ साथ सरहद पार खतरे का भी सामना है, जिससे निमटने के लिए सियासी और माशी इस्तेहकाम जो है मुल्क में लाना बहुत ज्यादा जरूरी है।
ہے تو کیا سیاسی استحकाम کے لیے کچھ بڑے فیصلے ہونے جا رہے ہیں؟ کیا بیک ڈور رابطوں سے اڈیالہ کا پھاٹک کھولا جا رہا ہے؟ اور بانی پی ٹی آئی کی ہمشیرہ علیمہ خان کا یہاں میں ضرور ذکر کروں گی، جنہوں نے کھل کر اپنے بھائی عمران خان کے مذاکرات کی پیشکش سامنے رکھتی ہے، کیا اس سے فائدہ نہیں اٹھانا چاہیے اور کیا فائدہ اٹھایا جائے گا یا یہ موقع بھی مس کر دیا جائے گا؟ اور اصل میں یہاں پر موقع ہے کس کے لیے؟ اس کو ڈسکس کر لیتے ہیں بریک کے بعد۔ ویلکم بیک جی، میں طاہر نعیم ملک صاحب سر آپ کی طرف آنا چاہوں گی۔ سر ہمیں ذرا یہ سمجھا دیجیے گا کہ کیوں اس وقت یہ جو ملکی حالات ہیں، چاہے وہ سرحد پار سے پریشر آ رہا ہو یا ملک کے اندر سرحدوں کے اندر جو سیاسی حالات ہیں، معاشی حالات ہیں، کیوں یہ کہا جا رہا ہے بار بار پی ٹی آئی کی جانب سے کہ ان سارے حالات کو صحیح کرنے کے لیے عمران خان صاحب کا باہر آنا بہت زیادہ ضروری ہے؟ دیکھیں، وہ تو ایک فرد ہیں اور ریاست کے مفادات بہت بڑے ہوتے ہیں، لیکن بلا شبہ وہ وزیر اعظم رہے ہیں، ایک پارٹی کی وہ سربراہ ہیں، مقبول بھی ہیں۔ تو یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو فضا ہے، قوم نے افواج پاکستان کا ساتھ دیا ہے، افواج پاکستان نے قوم اور ریاست کا ساتھ دیا۔ اب اس جذبے کو لے کے جو ہمیں خوش قسمتی سے میسر ہوا ہے، اس کو آگے بلڈ کرنا چاہیے۔ اگر ہم تقسیم ہوں گے تو ہم انڈیا کی سازش کا شکار ہوں گے، تو ہم انڈیا کی سازش کو کیسے ناکام بنا سکتے ہیں؟ جو ناراض ہیں لوگ، خواہ بلوچستان میں جو جن ریاست کے خلاف جنگ نہیں کر رہے اور آئین کے تحت حقوق مانگ رہے، ان سے بات ہونی چاہیے، بی ایل اے سے بات نہیں ہونی چاہیے۔ اسی طرح ایک سیاسی جماعت ہے، اس کی حکومت بھی ہے، خیبر پختونخوا میں پبلک اکاؤنٹ کمیٹی بھی ہے، پارلیمنٹ بھی، پارلیمانی راستہ ہے ان کے لیے۔ تو علیمہ خان نے درست کہا ہے کہ کھلے بندوں بات ہونی چاہیے۔ اگر ہم اس موقع پہ انا کا، نفرت کا اور ذاتی احوال کا کریں گے دونوں فریقین کی طرف سے، تو اس کا پاکستان کو نقصان، ضد جو نہیں ہونی چاہیے جب بات پاکستان کی ہو۔ باقی میں یہ کہہ دوں کہ اگر مسلم لیگ ہے تو ایک سیاسیات کے طالب علم کے طور پہ میں کہوں گا، ان کے لیے میرا پیغام ہے، آپ کی 50-40 سال کی سیاست یہ ہے کہ پہلے پیپلز پارٹی اور مقتدرہ کی جنگ رہی ہے اور آپ اس پہ خوش ہوتے رہے ہیں۔ اب آپ ان کی اور تحریک انصاف کی جنگ ہے تو آپ خوش ہیں۔ تو یہ کوئی سیاست نہیں ہوتی کہ 40 سال میں آپ دو فریقین کے درمیان حالات کو نارمل نہ ہونے دیں اور اس میں سے اپنا پولیٹیکل بینیفٹ حاصل کریں۔ یہ کوئی سیاست نہیں، اور جس دن معاملات حل ہو گئے اس دن آپ کے پاس بھی کوئی چیز ہونی چاہیے کہ آپ عوام کو اپنی کارکردگی دکھائیں، سسٹین کر سکیں کسی طور۔ ٹھیک ہو گیا، میں آپ کی طرف آنا چاہوں گی نوید نسیم صاحب۔ سر یہ فرما دیجیے گا کہ کہا یہ جاتا ہے پی ٹی آئی کے حوالے سے کہ 7 مئی کو بھارتی جارحیت کے خلاف جب قومی سلامتی کمیٹی کا ایک اجلاس ہوا تھا تو اس میں ایک بہت بڑا موقع تھا پی ٹی آئی کے پاس کہ وہ اسٹیبلشمنٹ سے، دیگر جو پاکستان کے اندر سیاسی جماعتیں ہیں ان سے کہیں نہ کہیں اپنے معاملات جو ہیں وہ صحیح کر لے، لیکن اس میں شرکت نہ کر کے پی ٹی آئی نے فلائٹ مس کر دی۔ سر آپ کی بھی یہی رائے ہے؟ دیکھیں، جہاں تک پی ٹی آئی کا تعلق ہے نا، جیسے وہ کہتے ہیں نا اسٹیٹ ود ان اسٹیٹ، مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کے اندر پی ٹی آئی ود ان پی ٹی آئی بھی پائی جاتی ہے۔ کوئی ایک طرف جا رہا ہوتا ہے، کوئی دوسری طرف جا رہا ہوتا ہے۔ علیمہ خان صاحبہ جو ہے وہ کہیں اور جا رہی ہوتی ہیں، بیرسٹر گوہر کہیں اور جا رہے ہوتے ہیں۔ تو آپ کس کی بات کے اوپر یقین کریں گی؟ آپ ان لوگوں کی بات کے اوپر یقین کریں گی پی ٹی آئی کے ان اراکین قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی کی باتوں میں یقین کریں گے جو کہ احتجاج گھروں سے باہر نہیں نکلتے ہیں، صرف ٹویٹر پہ یا سوشل میڈیا پہ ایکٹیو ہوتے ہیں؟ لیکن جہاں تک بات ہے علیمہ خان کے یہ جو ریسنٹ بیان کی، آپ اس ریسنٹ بیان کی تھوڑی سی ٹائمنگ پہ غور کریں۔ سننے میں آ رہا ہے کہ امریکہ سے پاکستانی نژاد کچھ امریکی 4 افراد پاکستان آئے ہوئے ہیں جو کہ کچھ اطلاعات کے مطابق عمران خان سے ابھی تک نہیں ملے ہیں۔ پہلے وہ لاہور میں تھے، اب وہ شاید اسلام آباد میں ہیں۔ اس کے علاوہ علیمہ خان کا یہ بیان دینا کہ آپ کیا چاہتے کیا ہیں ہمیں بتا دیں، ہم ٹیبل پہ بیٹھ کے بات کرنے کے لیے تیار ہیں۔ مجھے یہ لگ رہا ہے کہ اب جو چیزیں جو ہیں وہ ایک ریپروچ کی طرف جاتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ ٹھیک ہے کہ پاکستان میں 9 مئی ہوا 2023 میں ملٹری انسٹالیشنز کے اوپر حملے کیے گئے، لیکن ہمیں یہ بات بھی تو یاد رکھنی چاہیے نا کہ 8 فروری 2024 کو جس پارٹی کو سب سے زیادہ ووٹ پڑے وہ پی ٹی آئی تھی، اور پی ٹی آئی کا سابق وزیر اعظم عمران خان پی ٹی آئی آج جیل میں۔ تو ہمیں اس قوم کو اس وقت جو علیمہ ہے یا شاید پوری پی ٹی آئی جو ہے وہ ایک ڈیسپریٹ موڈ میں نظر آ رہی ہے۔ اس وقت بانی پی ٹی آئی کی رہائی جو ہے وہ صرف اور صرف علیمہ خان یا ان کے خاندان کی ایشو لگ رہا ہے، کیونکہ جو
باقی PTI کے اراکین ہیں, یہ قومی اسمبلی صوبائی اسمبلی, جس دن عمران خان جیل سے باہر آ گیا وہ تو سارے بالکل ڈسکنیکٹڈ ہو جائیں گے, ان کی کوئی وہ حکومت ہی نہیں رہ جائے گی. تو اس لیے حلیمہ خان کا اس طرح سے ڈیسپریٹ ہو کے سامنے آنا, ان کا مختلف طرح سے صاف کہنا کہ آپ کو چاہتے کیا ہیں, مجھے لگتا ہے کہ شاید اس سے کچھ آگے عمران خان کی رہائی کے لیے, بانی PTI کی رہائی کے لیے شاید کوئی پازیٹیو سائن مستقبل قریب میں نظر آ رہا ہے. نسیم صاحب, آپ بھی ایسا دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ کہا تو یہ جاتا ہے کہ اس وقت حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے تعلقات جو ہیں وہ بہت زیادہ مثالی ہیں, تو ایسے میں کیوں عمران خان کی رہائی کوئی بھی چاہے گا؟ جب کمبینیشن اتنا زبردست چل رہا ہو تو یہ کمبینیشن خود کیوں اپنے لیے مشکلات کریٹ کرے گا؟ بالکل صحیح بات کی آپ نے. سوری نوید صاحب, یہ کوشچن نسیم صدیقی صاحب سے ہے, شاید نام ایک جیسے ملتے جلتے ہونے کی وجہ سے تھوڑا کنفیوژن ہوا ہے. I'm really sorry for that. اچھا اسما, آپ نے بڑا اچھا پوائنٹ ریز کیا. دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے, میں ایگری کرتا ہوں. پولیٹیکل پارٹیز, پیپلز پارٹی یا نون لیگ, جس کی طرف طاہر ملک صاحب نے اشارہ کیا تھا, ان کا پولیٹیکل بیانیہ تو بالکل ختم ہو چکا ہے, زیرو ہو چکا ہے. وہ الیکشن لڑ کے تو نہ وفاق میں آ سکتے ہیں نہ پنجاب میں آ سکتے ہیں, اور اب سندھ کے حالات بھی بہت خراب ہیں. ان کو سوٹ یہ کرتا ہے کہ عمران خان کے ساتھ کوئی ڈیل نہ کی جائے. وہ اسٹیبلشمنٹ کو یہ کہتے ہیں کہ آپ ہمیں حکم کریں, ہم آپ کے لیے کیا کر سکتے ہیں. اسٹیبلشمنٹ کی اپنی گریوینسز ہیں عمران خان کے ساتھ, اور جو معاملات تھے وہ ہاتھ سے نکلتے بھی چلے جا رہے ہیں. اور حلیمہ خان یا عمران خان یا PRT نے دیکھا کہ کوئی بھی, یعنی کہ اونٹ وہ کہتے ہیں کسی بھی کل بیٹھ ہی نہیں رہا, کوئی معاملہ حل کی طرف آ ہی نہیں رہا. عدالتوں کے جو ہے وہ احکامات ہوا میں اڑا دیے جاتے ہیں, جس طرح آئینی عدالتیں بنا دی جائیں, کہیں سے بھی نہیں ریلیف مل رہا. تو میرے خیال سے حلیمہ خان نے تو فرسٹریشن میں یہ بیان دیا ہے کہ بھئی کوئی بات بتائے نا, کس طرح بات آگے چلے گی. اس سے یہ بات ثابت ہو رہی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ, وہ کہتے ہیں نا راوی چین ہی چین لکھ رہا ہے, تو راوی کا چین ہی چین نظر آ رہا ہے. تو لازمی بات انہوں نے کوشش اپنی طرف سے کرنی ہے. اور دوسری طرف بات یہ ہے کہ بالکل اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے, دیکھیں ریاست ماں کی طرح ہوتی ہے. جو 9 مئی کو ہوا کسی نے اس کی پذیرائی نہیں کی, ہم بھی کہتے ہیں بہت غلط ہوا. لیکن اس سے پہلے آپ نے دیکھا کہ آرمی چیف کا طیارہ بھی اغوا کرنے کی کوشش کی, وہ بھی کیس تھا. زرداری صاحب کی بھی گفتگو تھی, ڈان لیکس بھی تھی, بہت بہت مراحل آئے اور گزر گئے, اور پولیٹیکل پارٹیز دوبارہ جو ہے وہ قومی دھارے میں شامل ہوئی. تو صرف ہمیں یہ بات نہیں کرنی چاہیے کہ عمران خان صاحب, حلیمہ خان صاحبہ, یہ دیکھنا چاہیے کہ ان کے پیچھے کروڑوں عوام موجود ہے اور ووٹ کے ذریعے موجود تھے, ان کے بھی گریوینسز ہیں. تو ان سب کو دور کرنا چاہیے, اور قومی یکجہتی کی ضرورت ہے. قوم نے اپنی قومی یکجہتی شو کی جب پاکستان کے اوپر مشکل آئی, افواج پاکستان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوئے, اور جو ان کو کردار تھا ادا کرنے کا انہوں نے ادا کیا. لیکن جب قوم 5 سال میں ایک دفعہ قوم کو موقع ملتا ہے ووٹ ڈالنے کا, اگر آپ اس قوم کا اس سے ووٹ ہی لے لیں گے تو پھر قوم کیا سوچے گی کہ یار ہمیں ایک چیز ہمارے پاس ہوتی ہے وہ بھی ہم سے چھین لیتے ہیں. تو میرے خیال سے اس وقت تمام لوگوں کو ایک ایک سٹیپ پیچھے ہٹنا چاہیے, اور پاکستان کی بہتری کے لیے پاکستان فرسٹ, افواج پاکستان فرسٹ, ان کے ساتھ مل جل کے ہمیں پاکستان کی ترقی کے لیے بات کرنی چاہیے. ٹھیک ہے, مل جل کر کرنا چاہیے. اور شاید یہی وجہ ہے کہ بیک ڈور چینل سے رابطوں کی جو خبریں ہیں وہ آئے دن آتی ہیں. اعظم صاحب, میں آپ کی طرف آؤں گی. اب پھر ہم سن رہے ہیں اعظم صاحب کہ امریکہ سے ڈاکٹرز کا, تاجروں کا ایک وفد جو ہے وہ پاکستان پہنچا ہے. جب حکومت عمران خان کی رہائی کے لیے کوئی دباؤ محسوس نہیں کر رہی ہے, تو پھر ان بیک ڈور رابطوں کا مقصد کیا ہو سکتا ہے؟ اعظم صاحب یہ بتا دیجیے گا, کیونکہ بہت ساری جگہوں سے سننے میں یہ بھی آیا ہے کہ بانی PTI جو ہے وہ موجودہ حالات میں بالکل غیر متعلق ہو چکے ہیں. جی آسما, آپ نے بالکل ٹھیک کہا. دیکھیں جو موجودہ سیاسی صورتحال ہے, پاکستان تحریک انصاف کے بغیر جو ہے وہ پاکستان نے ٹیک آف بھی کیا ہے. پاکستان تحریک انصاف کے بغیر ایک جنگ بھی جیتی گئی ہے. پاکستان تحریک انصاف کے بغیر معاشی اشاریے بھی بہتری کی طرف جا رہے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے بغیر ہم نے ایک بلاک کی طرف بھی اپنا رجحان کیا, اور چین ہمارے ساتھ کھڑا, سعودی اور ہمارے ساتھ کھڑا, ترکی نے ہمارا ساتھ دیا, آذربائیجان ہمارے ساتھ کھڑا ہے, امریکہ آج ہماری بات کر رہا ہے اور اپنے ٹریڈرز کو کہتا ہے کہ پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ کریں. تو دیکھیں صدیقی صاحب جس بات کا ذکر کر رہے ہیں نا کہ ماں ریاست کی طرح سے ہوتی ہے, بالکل ایسے ہی ہے. لیکن اب وہ وقت گزر گیا ہے. آپ کو یاد ہوگا اس ملک کے اندر, میں نے تو نہیں دیکھا, آپ ہمارے جو سینئر ساتھی ہیں انہوں نے دیکھا ہوگا, ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے پیچھے پوری قوم کھڑی تھی, لیکن وہ ان کو پھانسی کی سزا دے دی گئی. وہ جو ریڈ لائن ہے, میں آپ کو کئی بار پہلے بھی اس پروگرام کے واسطے سے بتا چکا ہوں کہ ریاست کے لیے اب معافی کی کوئی گنجائش نہیں ہے. آپ جب ایک منٹ سر, جب ایک بندہ خود کو, دیکھیں میری بات مکمل ہونے دیں, جب ایک بندہ خود کو ریاست سے بالا تر سمجھے اور وہ خود کو یہ سمجھے کہ وہ انصاف کا علمبردار ہے,
وہ ایک ایسا خطیب ہے جس نے اس معاشرے کے اندر ایک ایسی آگ کو بھڑکایا. دیکھیے صاحب فرما رہے ہیں کہ انہوں نے اس جنگ کے دنوں میں پی ٹی آئی بریگیڈ, آپ جا کے دیکھیں سوشل میڈیا بریگیڈ, یہ وہ لوگ تھے جو کہتے رہے کہ اڈیالہ جیل کے اوپر آپ بم پھینکیں اور عمران خان کو رہا کریں, اگر پاکستان جنگ جیتے گا تو عمران خان کے ساتھ جیتے گا. دیکھیں بانی چیئرمین کی اب حیثیت صرف ایک NRO لینے والے شخص کی ہے جو جیل میں بیٹھا صرف یہ فریاد کرتا نظر آ رہا ہے کہ آپ خدا را مجھے رہا کریں. ٹھیک ہو گیا اعظم, آپ کا موقف آ گیا. میں چاہوں گی نسیم صاحب کو موقع دیں عدلیہ کے حوالے سے. سر آپ کچھ فرما رہے ہیں. جی بات یہ دیکھیں, آپ نے ذوالفقار علی بھٹو کی مثال دی, تو آج عدلیہ مانتی ہے کہ وہ غلط فیصلہ تھا اس وقت کا, ہاں وہ عدالتی قتل تھا. تو بات یہ کہ فیصلے عدالتوں کو کرنے دیں. اگر آپ کو گریونسز ہیں میرے ساتھ تو آپ کو کوئی حق نہیں بنتا کہ آپ فیصلے کرنے شروع کر دیں اور بڑی بڑی عدالتوں کے فیصلے آپ ہوا میں اڑا دیں. تو یہ غلط طریقہ کار ہے. اگر بانی نے کوئی غلطی کی ہے تو آپ عدالتوں کو آزاد کریں نا, کیوں عدالتیں صحیح فیصلے نہیں کر رہی؟ اور آپ بات کرتے ہیں کہ ایک شخص جو بیٹا NRO کا طرفدار ہے, وہ تو بار بار اس کا جب بیان آتا ہے تو وہ یہی آتا ہے کہ میں تو 100 سال جیل میں رہنے کے لیے تیار ہوں, لیکن مجھے عدالتوں سے ہم تو یہ بات کر ہی نہیں رہے. دیکھیں ہم تو بات کر رہے ہیں کہ ایک شخص جو بیٹھا ہے وہ NRO مانگ رہا ہے, جس کی پوری پارٹی جو ہے وہ اس وقت تتر بتر ہے, اور وہ اسٹیبلشمنٹ کو یہ کہہ رہا ہے کہ خدا را مجھے اس عذاب سے باہر نکالے. لیکن اعظم صاحب اس پارٹی کو تتر بتر کرنے کے الزامات بھی تو حکومت پہ اور اس پہ لگتے ہیں نا. یہ جو کہہ رہے ہیں اعظم ملک صاحب جو کہہ رہے ہیں, یہ کہیں موقف دکھا سکتے ہیں؟ آج تو یہ دور ہے کہ میں اور اعظم ملک صاحب تبصرہ کر رہے ہیں, لیکن اس پارٹی کا موقف ٹی وی پہ نہیں چل رہا. اور آپ بتائیں کہ کس جگہ کا ہے. اور جہاں یہ کہ اعظم ملک صاحب سے میرا معصومانہ سوال ہے, پی ٹی آئی بریگیڈ نے غلط کیا, کیا آپ میاں نواز شریف کا کوئی بیان دوران جنگ دکھا سکتے ہیں؟ وزیر اعظم بننے تو وہ چلے آئے تھے جس ملک کے لیے, اس ملک پہ جب انڈیا اپنے ناپاک اداروں سے حملہ کرتا ہے تو میاں نواز شریف کون سی مجبوری سے خاموش اس لمحے تک بیٹھے ہوئے ہیں؟ اس پہ آپ نے کوئی تبصرہ نہیں کیا. دیکھیں نا, آپ کو اس پہ آپ لاہور میں بیٹھے ہیں, آپ نے اس پہ کوئی سوال کرنا چاہیے. اچھا اعظم, اس میں ایڈ کرتی ہوں. نعیم صاحب فرما رہے ہیں کہ وہ خاموش رہے. بھائی ان کی خاموشی نے اتنا قہر ڈھایا ہوا ہے, اتنا سب جگہ بات ہو رہی ہے کہ وہ بولتے تو پتہ نہیں کیا ہو جاتا. ایک اور بات اعظم ملک صاحب میں یہ کہوں گا, جو ناقدین ہیں عمران خان کے, جو ناقدین ہیں, جو بڑے بڑے دانشور ہیں, وہ بھی یہ بات کہتے ہیں کہ عمران خان ڈٹا ہوا ہے اور اس نے جیل میں رہ کے یہ ثابت کر دیا ہے کہ وہ کوئی کمپرومائز نہیں کرنا چاہتا. ٹھیک ہو گیا. میں اعظم آپ کی طرف آتی ہوں. آپ پہ جو سوالات کی بوچھاڑ ہوئی ہے اس کا جواب دیجیے گا. کچھ اور سوال میرے خیال میں نوید نسیم صاحب کرنا چاہ رہے ہیں. نوید صاحب پلیز. دیکھیں, میں جو اعظم صاحب نے ذوالفقار علی بھٹو کا مقابلہ ایک کمپیریزن کیا ہے عمران خان کے ساتھ, آج ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت تو آج بھی اس کی پارٹی کی حکومت ایک پارٹی میں بنی ہوئی ہے, اور جس نے اس کو مارا تھا ضیاء الحق, آج اس کو کون یاد کرتا ہے؟ ایک بات. دوسری بات یہ کہ آپ یہ کیوں نہیں سوچتے کہ جو اسٹیبلشمنٹ, جو ہمارے ادارے, جو ہماری حکومت اس قوم کو سیاسی طور پر, معاشی طور پر مستحکم کرنا چاہتی ہے, وہ پاکستان کی سب سے بڑی جماعت جس میں 90 سے زیادہ سیٹیں نہیں, جس کو تقریباً 1.5 کروڑ سے زیادہ ووٹس ملے, اگر وہ ان کو بھی ساتھ میں لا لیتے ہیں بطور اپوزیشن ہی, تو آپ یہ سوچیں کہ پاکستانی معیشت جو ہے وہ کس تیزی سے اوپر جا سکتی ہے, کس تیزی سے پاکستان میں استحکام آ سکتا ہے. ٹھیک ہے اعظم صاحب, کوئکلی بیکاز آفٹر 30 سیکنڈز مجھے بریک پہ جانا ہے. سر ظاہر ہے آپ سب لوگوں کے جو توپوں کا رخ ہے وہ میری طرف ہو گیا ہے. میں آپ کو ایک بنیادی نقطے کی طرف لے کے جانا چاہ رہا ہوں. بنیادی نقطہ یہ ہے کہ جب اس ملک کے اندر آپ ایک ریڈ لائن کو کراس کرتے ہیں, میں نے پہلے بھی کہا کہ MQM اس ملک کے اندر وہ پولیٹیکل پارٹی تھی جو سیاہ و سفید کی مالک تھی, آج اس کا کہیں نام و نشان نہیں ہے. آپ جب اسٹیبلشمنٹ کی ریڈ لائن کو کراس کرتے ہیں آپ دھتکارے جاتے ہیں, آپ دھتکارے گئے ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو کچھ ہوا تھا, کیا وہ ریڈ لائن کراس کرنے آپ نہیں آئیں گے؟ سپریم کورٹ کے اوپر جو معافی نہیں مانگیں گے آپ آگے نہیں چل سکیں گے. آپ اس بات کو سمجھیں, آپ نہیں چل سکیں گے. کیا کر لیں گے آپ نہیں آگے بڑھ سکتے جب تک آپ اس ریڈ لائن کے اوپر خود کو 2 قدم پیچھے لائیں گے. یہ نہیں ہو سکتا. ریاست بہت پیچھے آ چکی, اب آپ کو پیچھے آنا ہے. آپ 9 مئی کے اوپر معافی مانگے 9 مئی اور پھر آگے مذمت کر رہے ہیں. اچھا, انہیں مذمت نہیں چاہیے نا, انہیں معافی چاہیے. جی بالکل باشگاف الفاظ میں جسے کہا جاتا ہے, بالکل واضح الفاز میں آ کر وہ معافی مانگے. میں تو وہ بات کر رہا ہوں جو میں ریاست آپ اپنی بات کریں. اعظم صاحب ہم چاہتے ہیں کہ آپ اپنی بات کریں. آپ صحافی ہیں, آپ اپنا تجزیہ نہیں دے رہے, آپ ہمیں ڈرا رہے ہیں ریڈ لائن سے. ریڈ لائن آئین اور جمہوریت اور ریاست. ایک کام کرتے ہیں نا, ایک کام کرتے ہیں, ریڈ لائن کیا ہوتی ہے؟ آئین, جمہوریت اور ریاست, یہ ریڈ لائن ہوتی ہے. نوید نسیم صاحب, I'm really sorry, اس سیگمنٹ میں آپ کو اس طرح سے ٹائم بھی نہیں دے پائی. سر میں بریک سے واپس آتی ہوں
اور پھر نوید نسیم صاحب ہم آپ سے شروع کرتے ہیں اور پھر جو باقی یہ سوالوں کا سارا ایک رخ جو ہوا ہے نا اعظم صاحب سے، اعظم صاحب کی طرف چلے جائیں گے. بریک لیتے ہیں ناظرین. ویلکم بیک جی. بریک پر جانے سے پہلے نوید نسیم صاحب کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے تھے. 9 مئی کے حوالے سے بات ہو رہی ہے, پی ٹی آئی کے حوالے سے بات ہو رہی ہے کہ جب تک پی ٹی آئی والے بالکل واضح الفاظ میں 9 مئی پہ معافی نہیں مانگتے ہیں, ان کے ساتھ ابھی جو معاملات ہو رہے ہیں ان میں کچھ بہتری آتی دکھائی نہیں دیتی ہے. اس پر ملک صاحب بھی کچھ فرمائے تھے, لیکن میں چاہوں گی نوید نسیم صاحب پہلے آپ کچھ ایڈ کیجئے. جی آسما, میں یہ کہہ رہا تھا کہ دیکھیں عمران خان نے 9 مئی کی مذمت بھی کی, اب ان سے مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ وہ معافی بھی مانگ لیں. جو بڑا لیڈر ہوتا ہے نا وہ اپنی قوم کے لیے معافی مانگنے سے اس کو نہیں جھٹکنا چاہیے, پہلی بات. دوسری بات یہ, اگر وہ معافی مانگ لیتے ہیں تو وہ کس قوم کے لیے معافی مانگیں گے؟ اس قوم کے لیے معافی مانگیں گے نا جنہوں نے ان کو ووٹ دیا ہے. اور آپ کو لگتا ہے کہ ان کے معافی مانگنے سے ان کو جو تقریباً یہ 8 فروری کو جو ووٹ پڑے ہیں ان میں سے 0.10% بھی ان کی ووٹنگ میں, ان کی فالوئنگ میں کسی بھی قسم کا کوئی فرق پڑے گا؟ نہیں. لیکن اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ ہم ایک ڈیڈ لاک سے باہر نکل آئیں گے. پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت ایک سیاسی سرکل کا, ایک پارلیمنٹ کا ایک حصہ بن جائے گی. آگے کی طرف معیشت آگے کی طرف جانی پڑے گی, شروع ہو جائے گی. ہمیں آگے وے فارورڈ دیکھنا ہے, کسی کا معافی مانگنا یا کسی کا معافی نہ مانگنا. اگر ہم اسی سے اس پہ پھنسے رہیں گے تو ہماری معیشت آگے کیا ملک پیچھے کی طرف جائے. بڑی خوبصورت بات آپ نے کی نسیم صاحب, لیکن اس پہ ایک اور چیز جو ایک بیانیہ بنایا گیا ہے یا یہ جو ایک میسج عوام کے اندر ہے, خاص طور پر بانی پی ٹی آئی کو لے کر, ملک صاحب میں آپ کی طرف آؤں گی. سر ایک بار کہی جاتی ہے کہ ڈٹ کر کھڑا ہے کپتان, تو کہیں نہ کہیں پی ٹی آئی کو تو یہ لگتا ہے کہ اگر وہ اس بات سے پیچھے ہٹیں گے تو ایک اور بہت بڑے یو ٹرن کا الزام اس کے اوپر آئے گا اور کہیں نہ کہیں ان کا سپورٹر ان سے متنفر ہو سکتا ہے. ملک صاحب, میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کے جو سنجیدہ حلقے ہیں وہ یہ تسلیم کرتے ہیں کہ اور 9 مئی کا واقعہ درست نہیں تھا. وہ ایک اضطراری فیصلہ تھا اور اس قابل مذمت بھی ہے. مذمت مختلف سطح پہ کی جا چکی ہے اور بڑی انہوں نے اچھی بات کی. دوبارہ بھی اگر کر دیں گے تو اپنی اناؤں کے قول سے واپس آنا پڑے گا, کیونکہ پاکستان کی بات ہے تمام فریقین کو. اب بات یہ ہے کہ جو لوگ اس میں ملوث تھے وہ تحریک استحکام پارٹی میں گئے ہیں تو ڈرائی کلین ہو گئے ہیں, ان کے مقدمات بھی ختم ہو گئے ہیں اور ان کو الیکشن میں حصہ لینے کی اجازت بھی مل گئی, کوئی جیتا کوئی ہارا. تو میرا ایک معصومانہ سوال ہے کہ 9 مئی کو یہ تو ریڈ لائن کہہ رہے ہیں اور یقیناً وہ قابل مذمت ہے, تو کوئی آدمی اپنی سیاسی وفاداری تبدیل کرے تو اس کا جرم ختم ہو جائے. تو پھر یہ ہم کھلواڑ کر رہے ہیں قومی سلامتی سے. دوسری بات, میں مذمت کرتا ہوں, اعظم ملک صاحب بڑے سینئر صحافی ہیں, سیکھتا ہوں, یوم تکبیر والے دن ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی کے تختے پہ چڑھانے کی سزا اس کو ایٹمی ہنری کسنجر کی ایک دھمکی تھی. یہ ڈاکومنٹڈ چیزیں ہیں اور امریکن ڈی کلاسیفائیڈ پیپر میں اس کو کہیں گے کہ جی بھٹو کو تو پھانسی دی ریاست نے, یہ کیا کارنامہ ہے پاکستان میں. اس کے اوپر عالمی سطح پہ کتابیں لکھی گئی, دنیا کا عالمی ضمیر بیدار ہوا. تو آپ یہ ہے کہ جس شخص نے آپ یوم تکبیر والے دن بجائے انہیں خراج تحسین پیش کریں. آج کے اخبارات میں آپ دیکھیں ڈاکٹر عبد القدیر کی تصویر کوئی نہیں, ذوالفقار علی بھٹو دکھ ہوا ہے. اعظم ملک صاحب ایک نہیں ہے کہ وہ کیا ایک درس دے رہے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ ساؤتھ افریقہ میں یہ کہا جائے گا کہ ہم سلام کرتے ہیں جس نے 27 سال نیلسن منڈیلا کو قید رکھا, ظلم کیا. ظالم کی مثالیں دینے والے تاریخ کی کوڑا دان میں ہوتے ہیں, اس سے آگے ان کی کوئی حیثیت نہیں. بڑا امپورٹنٹ سوال ہے, خاص طور پر آج کے میں مذمت کرتا ہوں ذوالفقار علی بھٹو کے بارے میں یوم تکبیر والے دن ایسی گفتگو کی میں بحیثیت پاکستانی شدید مذمت کرتا ہوں. میں چاہوں گی نسیم صدیقی صاحب آپ کچھ ایڈ کر لیجئے, پھر ہم اکٹھے جو ہیں نا وہ سارے سوالات جوابات ایک ہی بار اعظم سے. میں دوسری طرف جاتا ہوں. بات یہ ہے کہ ادارے سارے جو ہے وہ قابل احترام ہوتے ہیں, لیکن بات یہ ہے کہ ان کی کانسیکوینسز دیکھنے چاہیے کہ کیا وجہ تھی کہ یہ واقعات پیش آتے ہیں. آپ نے دیکھا کہ جب محترمہ بینظیر بھٹو کی اسیسینیشن ہوئی تو پورے ملک کے اندر آگ لگی, اداروں میں آگ لگائی گئی نا وہاں پہ. اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ جب محترمہ مریم نواز شریف صاحب لاہور نیب پیش ہونا چاہ رہی تھی تو نیب کے اوپر حملہ کیا گیا. اس طرح کے بہت سارے واقعات ہیں. ٹی ایل پی نے احتجاج کیا تو آپ نے دیکھا کہ موٹر وے پہ آگ لگا دی. تو ابھی 9 مئی سے پہلے بھی تو جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں واقعہ پیش ہوا تھا اس کی بھی
इंक्वायरी होनी चाहिए, उसकी भी माफी होनी चाहिए। तो ये माफी तलाफी, अब क्या आपने एक शख्स को 2 साल से जेल में रखा हुआ है जिसकी तस्वीर बाहर नहीं निकलती है, जिसको आप अदालत में पेश नहीं करते। अगर आप मुझे 15 सेकंड्स में बता सकें कि मसला क्या है माफी मांगने पर? मसला जिद का है। मसला एक तो मसला लेटर्स आ रहे होते हैं तो एक तो मसला जिद का है और एक प्रिंसिपल स्टैंड है जिनके खिलाफ इमरान खान डटा हुआ है। वो डटा हुआ नजर आ रहा है ना कि वो कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं कर रहा। ऑफर्स तो हुई है, वो भी पाकिस्तान से बाहर जा सकते हैं। आजम साहब डटे हुए हैं जी, इमरान खान साहब डटे हुए हैं अभी भी। आजम साहब देखिए जी, सारे सीनियर पैनलिस्ट ने बड़ी खूबसूरत अपनी आरा दी। मैं मलिक साहब की जो आरा है उसकी कदर करता हूँ, लेकिन प्रॉब्लम ये है आसमा साहिबा कि आपने ग्राउंड रियलिटीज के ऊपर रहना है। मलिक साहब अमेरिका में नहीं रहते, ना ही मलिक साहब यूके के बाशिंदे हैं। मलिक साहब पाकिस्तान के सिटीजन हैं और मलिक साहब को ये अंदाजा होना चाहिए कि यहाँ पर सच बोलना और अपने आप को पोर्ट्रे करने की सजा क्या है। मेरी बात ये नहीं है, आप ये सोचें कि इस मुल्क का एक पॉपुलर लीडर, जो इतना बड़ा लीडर है, उसे सजाए मौत दे दी जाती है। इस मुल्क का एक ऐसा पॉपुलर लीडर है, वो 2/3 मेजोरिटी लेके आता है, 99 में उसे एग्जाइल पे भेज दिया जाता है। इस मुल्क के अंदर इतने ताकतवर लोग आए, लेकिन वो किसे कहानियां हो गए। बात ये नहीं है, आप उस बुनियादी नुक्ते की तरफ इस बहस को लेके जाएं, और वो बुनियादी नुक्ता ये है कि जब आप रियासत के ऊपर डायरेक्ट हमलावर हो जाते हैं और आप एंटी स्टेट नैरेटिव के, आसमा मेरी बात सुने, आप जब एंटी स्टेट नैरेटिव के ऊपर जाके बैठ जाते हैं, आपने क्या नहीं किया, आपने अमेरिका के साथ हमारे ताल्लुकात को लोएस्ट लेवल के ऊपर ले आए। डोनाल्ड लू की बात के ऊपर आपने कहा जी ये तो रिजीम चेंज है। आपने दुनिया भर के अंदर हमारे ताल्लुकात को जो था वो तमाशा बना के रख दिया। आपने सऊदी अरब के साथ हमारे ताल्लुकात 0 लेवल पे ले आए। आपने चाइना के साथ हमारे ताल्लुकात ML1 पे, आपने एक जो बननी थी ML1 सबसे बड़ा प्रोजेक्ट था CPEC का, आपने एक ईंट वहां पर मतलब बहुत सारी खराबियों के जिम्मेदार आप उनको करार दे रहे हैं। आजम साहब मुख्तसर कर लेते हैं, टाइम कम है। आजम साहब से पूछ ले कि क्या वज़ीर आज़म इतना बाइख्तियार होता है, जो फैसले कर रहा होता है? ये CPEC की भी बात कर रही है और वो वज़ीर आज़म के बाद में खुद कह दे कि मेरे इख्तियार में था ही कुछ। देखिए आपने आसमा एंटी स्टेट नैरेटिव को सॉरी आजम साहब इसी बात पे खत्म करते हैं। आखिरी नुकता मैं ये कहूँगा, यकीनन ये दुरुस्त कह रहे हैं कि PTI की बहुत सारी पॉलिसियां नाकाबिले दिफा हैं। बहुत शुक्रिया जी आप तमाम साहिबान का, ताहिर नईम मलिक साहब, नसीम सिद्दीकी साहब, नवीद नसीम साहब और आजम मलिक साहब, आप तमाम साहिबान हमारे साथ मौजूद है। आपका शुक्रिया। नाज़रीन आपने प्रोग्राम देखा, कल मिलते हैं आपसे दोबारा। बहुत ख्याल रखिएगा अपना।